بسم الله الرحمن الرحیم تمام سامعین کرام کو بندہ ناچیز کی طرف سے السلام علیکم۔ خاطر تھی گئے ہو گئے بغیر بابازی بلند کری ماں کا دی بار میں دس جود پاک کی نظرانہ پیش کی جائے۔ صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پھر بابا جی کا فرمان سی کہ میں خود رو نہیں کرتا، میں تیری کرنا ادھر کر کے دکان۔ آپ بھی کیا حضور میاں صاحب مجنوں کا دل مجنوں کا مجنوں کا مجنوں ہویا مجنوں دا دل۔ سپل جا رکھنا سادہ جا جھٹکا جا رکھنا تھا کہ میں پڑھ کے دوں گا مجنوں دا دل مجنوں دا مجنوں آیا
اپنے محبوب کے روزے تھے، اپنے محبوب کے باغ سے سیر کرنے والے ہو۔ میاں صاحب نے کیا کچھ لکھا ہے، او محبوب او دلبر اس باغ اندر سیر کرنے جا پایا اس دی زلف وچوں ایک حلا روح قدس پیارا دادے سر دادے کتا دے شیخ سنیان منظوری اس دا پتا کون چھڑاوے جب تک آپ نہ چھڑے اس دا Yeah.
ਸਭ ਦੀ ਵੱਡੇ ਕੁੰਡਲ ਜ਼ੁਲਫ ਪਿਆ ਜਦ ਦਿਲ ਤੂੰ ਨੈਣਾ ਚੜੀ ਕਟਾਰੀ ਅਖੀਰ ਤੂੰ ਨਾਲੇ ਹੋਇਆ ਨੀਂਦਰ ਭੁੱਖ ਵਸਾਰੀ ਜਵਾਬ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਦਰ ਤੇਰੇ ਦੀ ਦਰ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਦੇਈ ਰਾਤੀ ਲੁਰਦਾ ਦਰ ਤੇਰੇ ਖਾਕੂ ਅੰਦਰ ਜਗ ਪਰ ਜੀਵਨ ਬਾਜ ਸਜਣ ਦੇ ਜਗ ਪਰ ਜੀਵਨ ਬਾਜ ਸਜਣ ਦੇ ਓਏ ਅਮਾਲ ਅਸਾ
चिट्टा कागज दागी होया फिर सलाई गमती चिट्टा कागज दागी اس دم چٹا پانی چٹا کاغذ کا دل ہوا پھر سیائی سامنے دکھان کی تازے ہوں سارا سم پھر آپ نے کہنے چنڈا Oh,
فضل کریں تاں فضل کریں تاں توئی سایہ ادرونا ستکارے نقصان پایا تک روزہ محبوب خریدا جب جان سبحانی ہوئے نصیب نبی کلمہ موت شہادت والی ہوئے نصیب نبی کلمہ دین قبول محمد لا الہ الا اللہ سچ رسول محمد صدا بہار نہیں سوالی کبھی قضا نہ آوے اون فیض زارہ تائیں ہر بھکا پر تھا وہ ماں بنے یادیں نبی